अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस जुमले पे कल हमने ख़त्म किया था उससे अब अगले एपिसोड पे चलते हैं। मैंने पुरुमीद शौक़ से पूछा, गिल्टी निकल आई? तेरे मुंह में खाक, सादका बेगम गुस्से से फुनकारी। गिल्ट की बीमारी थोड़ा है, ऐसे ज़रा सा बुखार है। उसकी आंखों में जो नीली नीली मखमल सी बिछी थी, इस पर आंसू फैल गए। जिस तरह शबनम के कतरे चोट खाकर टूट जाते हैं, उसने दुपट्टे के पल्लू से आंसू पोंछे और अपने मेहंदी रंगे हाथ उठाकर दुआ मांगने लगी। उसने अखरोट की छाल से दांत साफ़ किए हुए थे और इसके पतले पतले होंठ सुर्खी से गुलनार हो रहे थे। उसके चेहरे पर सोने और चांदी के वर्क ही वर्क बिखरे हुए थे, जैसे वह अभी बेसन और दही और दूध से नहाकर बैठी हो। दुआ के बाद उसने मौलवी साहब पर दम किया। काले रेशम का बुर्का यूं उड़ा जैसे गुड़िया को फ्रॉक पहनाया जाता है, और मेरी तरफ देखकर बोली, काका मेरे साथ चलोगे? मैं खुशी से उछलकर खड़ा हो गया, जैसे मुझे काफ पर चलने की दावत मिल रही हो। रोशन शाह वली के मज़ार पर न्याज चढ़ाने जाना है, सादका बेगम ने कहा। तुम भी मेरे साथ चलो। रोशन शाह वली का नाम मैंने सुन रखा था, दूर ही दूर से उनके मज़ार की ज़ियारत भी कर चुका था। संगे मरमर के बुलंद चबूतरे पर एक बड़ी सी कब्र थी, जिस पर सब्ज़ गुलाब चढ़ा रहता था। रात को सरहाने कई चिराग जलते थे। मुसलमान तो अंदर जाकर फातिहा दरूद पढ़ते थे या नज़र न्याज चढ़ाते थे, लेकिन कई हिंदू डोगरे भी शीशे की तरह चमकती हुई चारदीवारी पर हाथ फेंकर अकीदतमंदी से मज़ार को सलाम किया करते थे। मैंने बड़ी फुर्ती से सादका बेगम को यकीन दिलाया कि मैं रोशन शाह दिल्ली के मज़ार का रास्ता बखूबी जानता हूँ और उससे बड़ी आसानी से वहाँ ले जाऊँगा। चीनी की एक तश्तरी में न्याज का जर्दा तैयार था। सादका बेगम ने उसे जाली के रुमाल से ढाँप कर मेरे हवाले किया। मैंने इजहार अकीदत के तौर पर अपने मुंह को ज़्यादा से ज़्यादा सुकेड़ कर गोल किया और ज़ोर से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहकर तश्तरी को एहतरामन दोनों हाथों से थाम लिया। मज़ार पर चढ़ाने के लिए कोरे लट्ठे की एक चादर तह करके सादका बेगम ने अपने पास रख ली। मौलवी साहब के महल्ले से निकलकर हमने मज़ार के लिए सालम तांगा कराया। मेरी कोशिश तो यही थी कि मैं पिछली सीट पर रहन सादका बेगम के साथ बैठूं, लेकिन बैलेंस रखने के लिए तांगा वाले ने मुझे आगे बैठने का हुक्म दिया। पहले तो मैं बड़ा आज़ुर्दा हुआ, लेकिन जब पक्की सड़क आई तो मज़ा आने लगा। धूप की तमाज़त से सड़क पर बिछी हुई कोलतार पिघल पिघल कर रज़ाई की तरह नरम हो गई थी। इस पर सरपट भागते हुए घोड़े की थपाथप रबड़ टायर पहियों की लर्जा लर्जा थरथराहट और पिछली सीट पर हवा में उड़ते हुए काले रेशमी बुर्का की सरसराहट मेरे कानों में हारमोनियम और तबला और सितार बजाने लगी। मेरा दिल अंदर ही अंदर गीत गाने लगा और देखते ही देखते मैं तांगे से छलांग लगाकर तख्ते सुलेमान पर जा बैठा, जिसे जिन और परियां हर वक्त अपने कंधों पर उठाए उड़ते रहते थे। बाहर सड़क पर चलती फिरती सारी मखलूक मुझे बड़ी उदास, बेहद हकीर, बड़ी मुफलिस और ला इंतहा महरूमियों की मारी नज़र आने लगी। अपनी खुशबख्ती और खुशवक्ती की तरंग में सरशार होकर मैंने बेख्तियार जाली का रुमाल एक तरफ सरकाया और ज़ोर देकर बड़े बड़े नवाले मज़े लेकर खाने लगा। ये देखकर तांगे वाला ज़ोर से उर्राया और चिल्ला चिल्लाकर सादका बेगम से कहने लगा, बीबी जी ये देखो तुम्हारा लौंडा न्याज झूठी कर रहा है, अब तुम्हारी मन्नत खाक पूरी होगी। सादका बेगम ने बुर्का उठाकर बड़ी बेबसी से मेरी तरफ देखा। उसकी आंखों में फिर शबनम के मोती बन कर टूटने लगे। मैं गुम करदा राह कुत्ते की तरह गर्दन डालकर चुपचाप बैठ गया। जब हम रोशन शाह वली पहुँचे तो सादका बेगम मायूसी से मज़ार के बाहर सीढ़ियों पर ही बैठ गई। काका ये तूने क्या किया? वो बोली। न्याज झूठी कर दी, अब हम मज़ार शरीफ पर क्या चढ़ाएंगे? इसकी आंखों से मोटे मोटे आंसू गिरने लगे, जैसे शम्मा से मोम के गरम गरम कतरे तेज़ तेज़ कितार दर कितार टपकते हैं। मैंने भी अपना सर उसके घुटनों पर रख दिया और ज़ार ज़ार रोने लगा। हमें रोता देखकर मज़ार का एक और मलंग उठकर आया और गरजदार आवाज़ में बोला, बालकों की खैर, पीर दस्तगीर सब मुरादें पूरी करे। बीबी लाओ, तुम्हारा नजराना हजूर में पेश कर दूँ। मौका गनीमत जानकर मैंने फ़ौरन जर्दे की प्लेट इसके हवाले कर दी। सादका बेगम ने लट्ठे की चादर पेश की। मलंग ने चादर खोलकर उसे अपने बाजुओं से नापा और मायूसाना अंदाज में सर हिलाकर बोला, बहुत छोटी चादर है बीबी, देखती नहीं हो बड़ी सरकार का मज़ार भी कितना बड़ा है। सादका बेगम बेबसी से सिसकियाँ भर भर कर रोने लगी।
ملنگ کو شاید ترس آ گیا، اس نے کہا اچھا بی بی، 100 روپیہ ساتھ چڑھا دو، اللہ بادشاہ قبول کرے گا۔ صادقہ بیگم نے اپنی ریزگاری گنی، 2 ڈھائی آنے میں نے ڈالے اور بڑی مشکل سے 100 روپیہ پورا کر کے ملنگ کے حوالے کیا۔ واپسی میں ہمارے تانکا کا کرایہ نہ تھا، ہمارے پاس تانکے کا کرایہ نہ تھا، میری جیب میں فقط 1.5 آنا باقی تھا۔ رگھو ناتھ بازار کے نکڑ پر پان والے کی دکان آئی تو میں بھاگ کر 2 پیسے کے 2 میٹھے پان پڑیا میں بندوا لایا۔ سبزی منڈی میں بیروں کے ٹوکرے ہی ٹوکرے پڑے تھے، میں نے 2 پیسے کے ڈھیر سارے بیر تلوا کر اپنی ٹوپی میں ڈلوا لیے۔ اب ہم بیر بھی کھاتے جاتے تھے اور مزے مزے کی باتیں بھی کرتے جاتے تھے۔ میں جان بوجھ کر لمبے لمبے راستے اختیار کرتا تھا تاکہ ہمارا سفر طویل سے طویل تر ہو جائے۔ ایک کوچے میں ملائی کی برف والا لکڑی کے صندوقچی بغل میں دبائے ہانک لگاتا پھر رہا تھا۔ میں نے لپک کر 2 پیسے کی برف پیپل کے پتے پر رکھوائی اور بھاگ کر صادقہ بیگم کو دے دی۔ اس نے برقع کے اندر ہی اندر جلدی جلدی برف کھا لی، پتا میں نے چاٹ لیا۔ جب ہم منڈی میں مہاراجہ کے پرانے محلات کے نزدیک آئے تو میری جیب خالی تھی، ورنہ صادقہ بیگم کے لیے ایک آدھ راج محل خریدنے کا خیال بھی ضرور آتا۔ مولوی صاحب کا محلہ ہمارے سامنے آیا تو دل سے بے اختیار دعا نکلی کہ اللہ کرے ہمارے پہنچنے تک مولوی صاحب پلیگ سے مر گئے ہوں اور میں صادقہ بیگم کے ساتھ اسی طرح گلی گلی کوچا کوچا پان چباتا، بیر کھاتا، برف اڑاتا گھومتا پھرتا رہوں۔ لیکن افسوس کہ مولوی صاحب زندہ سلامت تھے اور بدستور چارپائی پر سر منہ لپیٹے اپنی گلٹی کا انتظار کر رہے تھے۔ اس رات مجھے پوری طرح نیند نہ آئی، ذرا سی آنکھ لگتی تو رنگ برنگ خوابوں کے اڑن کھٹولے میں ایک جگہ سے دوسری جگہ میں پہنچ جاتا۔ خدا خدا کر کے صبح ہوئی تو میں نے جلدی جلدی اپنا بستہ سنبھالا اور بھاگتا دوڑتا سیدھا مولوی صاحب کے ہاں پہنچا۔ وہ خود تو موجود نہ تھے، لیکن ان کی چارپائی پر صادقہ بیگم ململ کا دوپٹہ اوڑھے گہری نیند سو رہی تھی۔ میں باورچی خانے میں گیا تو مولوی صاحب وہاں بھی نہ تھے۔ دوسرا کمرہ دیکھا، وہ بھی خالی تھا۔ میرے دل میں امید کا ایک چھوٹا سا سانپ خوشی سے لہرایا کہ شاید مولوی صاحب مر گئے ہوں اور راتوں رات انہیں دفن بھی کر دیا گیا ہو۔ لیکن پھر اچانک پچھلی کوٹری سے ان کی آواز آئی جیسے کہ قبر کے اندر سے بول رہا ہو، بیٹا بات سننا۔ میں نے بے صبری سے کوٹری کی طرف لپکا اور بڑے اشتیاق سے پوچھا، مولوی صاحب گلٹی نکل آئی؟ بک بک مت کرو، مولوی صاحب نے مجھے چھڑکا۔ وہ اس تنگ و تری کوٹری میں سب سے الگ تھلگ زمین پر اپنا بستر بچھائے بیٹھے تھے اور چائے میں باقر خانی بھگو کر ناشتہ کر رہے تھے۔ انہوں نے مجھے کوٹری سے باہر رہنے کی تلقین کی اور بھررائی ہوئی آواز میں بتایا کہ صادقہ بیگم کو تیز بخار ہے، رات سے دائیں بغل میں طاعون کی گلٹی بھی نمودار ہو گئی ہے، اس کے ماں باپ کو خبر دی ہے، وہ آتے ہوں گے۔ بیٹا اس وقت تک تم بی بی کے پاس بیٹھو اور اس کی خبر گیری کرو۔ مولوی صاحب نے میری طرف کچھ پیسے پھینک کر کہا، بازار سے برف لے آؤ، بی بی کے سر پر رکھو اور شربت بنا کر پلاؤ۔ گلاس باہر گلی کے نلکے پر دھونا اور اس پلنگ کے پاس الگ رکھ دینا، باورچی خانے میں دوسرے برتنوں کے ساتھ نہ ملا دینا۔ برف لا کر میں نے ایک ڈلی توڑی اور صابن کی طرح سے صادقہ بیگم کے ماتھے پر ملنے لگا۔ برف کا ٹکڑا گرم گرم توے پر رکھی ہوئی مکھن کی ٹکیا کی طرح پگھل گیا اور اس کا پانی چھوٹے چھوٹے پرنالوں کی طرح اس کی آنکھوں اور کانوں اور گالوں پر بہنے لگا۔ چند لمحوں کے بعد صادقہ بیگم نے آنکھیں کھول کر مجھے حیرت سے گھورا، پھر ہاتھ سے دھکیل کر مجھے اپنی چارپائی سے اٹھا دیا۔ ہائے ہائے کاکا، میرے پاس نہ بیٹھو، میرے تو پلیگ نکل آئی ہے، اللہ تمہیں حفاظت میں رکھے۔ میں نے جلدی جلدی اٹھ کر شربت بنایا، بہت سی برف کوٹ کر اس میں ڈالی۔ صادقہ بیگم گٹ گٹ سارا گلاس ایک ہی سانس میں پی گئی۔ میں دوسرا گلاس بنانے لگا تو اس نے روک دیا، بس بس کاکا ابھی نہیں، اللہ تمہیں خوش رکھے۔ وہ بڑی دیر تک بستر پر لیٹی چھت کی طرف ٹکٹکی باندھے دیکھتی رہی اور پھر بولی، میرا منہ بہت کڑوا ہو رہا ہے کاکا، مجھے ایک پان لا دو گے؟ وہ مجھے دینے کے لیے جیب سے کچھ پیسے نکالنے لگی، لیکن میں سر پر پاؤں رکھ کر بھاگ کھڑا ہوا۔ رگھو ناتھ بازار وہاں سے 2-2.5 میل دور تھا۔ میں بھاگم بھاگ اسی دکان پر پہنچا جہاں سے ہم نے کل بھی میٹھے پان کھائے تھے۔ 4 پان خریدے اور اسی طرح ہانپتا کانپتا واپس پہنچا تو صادقہ بیگم کے میکے والوں نے گھر پر چڑھائی کر رکھی تھی۔ 3-4 لوگ اس کی چارپائی کے گرد حصار باندھے بیٹھے تھے، 2 عورتیں باورچی خانے پر قابض تھیں۔ میں پانوں کی پڑیا صادقہ بیگم کو دینے لگا تو اس کے والد نے مجھے ڈانٹ دیا اور پڑیا میرے ہاتھ سے چھین لی۔
میں کچھ دیر عضو معطل کی طرح بیکار ادھر ادھر گھومتا رہا، پھر مولوی صاحب سے بات کرنے پچھلی کوٹری کی طرف گیا۔ وہ سر سے پاؤں تک چادر لپیٹے بے حس و حرکت لیٹے ہوئے تھے۔ میری آواز سن کر انہوں نے ایک ہاتھ چادر سے نکال کر سرخ جھنڈی کی طرح ہلایا اور مجھے باہر سے دفعہ دور ہونے کو کہا۔ کافی دیر جب کسی نے بھی میرا کوئی نوٹس نہ لیا تو میں مجبور ہو کر گھر آ گیا۔ رات کو میں نے ماں جی کو بتایا کہ ہمارے دینیات کے ماسٹر صاحب کی بیوی کو پلیگ ہو گئی ہے، مولوی صاحب کو بھی گلٹی نکلنے ہی والی ہے، میں نے ان کے لیے منت مانی ہے، اس لیے مجھے وہ روشن شاہ ولی کی نیاز پکا دیں۔ یا اللہ سب کی خیر، ماں جی نے کہا، میں صبح سویرے نیاز پکا دوں گی۔ اسکول جاتے ہوئے مزار شریف پر چڑھاتے جانا، دعا بھی مانگنا، لیکن بیٹا خبردار ان کے گھر بالکل نہیں جانا، یہ چھوت چھات کی بیماری ہے، اللہ ہم سب پر رحم کرے۔ تو آج کا ایپیسوڈ ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ اگلا ایپیسوڈ میں باقی کی کہانی۔